ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک بار پھر میں حقوق العباد کے موضوع کو لے کر کے آپ کے سامنے حاضر ہوں۔ اس سے قبل کی مجلس میں یتیموں کے حقوق کے تعلق سے کچھ باتیں میں نے آپ کے سامنے ذکر کی تھیں۔ یتیموں کے حقوق میں سے پہلا حق یہ ہے کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے، دوسرا حق یہ ہے کہ ان کی مالی امداد کی جائے۔ اگر ہم مالی امداد کرتے ہیں تو یہ ہماری ایمان کی علامت ہے، اگر ہم یتیموں کی کفالت کرتے ہیں، ان کی مدد کرتے ہیں تو اللہ تعالی ہماری روزی کے اندر بڑھوتری اور زیادتی کرتا ہے۔ اسی طرح اگر ہم یتیموں کی کفالت کرتے ہیں تو یتیموں کی کفالت ہمیں جنت کے اندر لے جانے کا ذریعہ و سبب ہے، اور جنت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت ہم کو حاصل ہوگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، انا وکافل الیتیم فی الجنت ہاکدہ وقالا باسبعہ سباب والاستا، میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں اس طرح ہوں گے، اللہ کے رسول علیہ وسلم نے بیچ والی انگلی اور سبابہ انگلی سے اشارہ کر کے بتایا، کہا جس طرح جتنی نزدیک یہ دونوں انگلیاں ہیں اسی طرح یتیم کی کفالت کرنے والا میرے ساتھ ہوگا، اتنا میرے قریب ہوگا۔ جو تو اگر ہمیں جنت کے اندر داخل ہونا ہے، اللہ کے رسول کی معیت ہمیں چاہیے، تو اسی صورت میں پھر یتیموں کی کفالت ہمیں کرنی ہوگی، ان کی ضروریات کو پورا کرنا ہوگا۔ اسی طرح اللہ کے نبی نے فرمایا، کافل الیتیم لہ او لغیرہ انا ہوا کہاتین فی الجنہ واشار مالک بالسبابہ والاستا، کہ یتیم چاہے وہ اپنے خاندان سے تعلق رکھنے والا ہو یا غیر خاندان سے تعلق رکھنے والا ہو، اگر کوئی آدمی یتیم کی کفالت کرتا ہے تو اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ وہ اور میں ایسے ہی جنت کے اندر ہوں گے جتنی نزدیک یہ دونوں انگلیاں ہیں۔ ناظرین اسی طرح یتیم کے حقوق میں سے ایک حق یہ ہے کہ ان کا معاشی تحفظ کیا جائے، یعنی اگر باپ نے مرنے کے بعد اپنے بیٹے اور بیٹیوں کے لیے اچھی خاصی جائیداد چھوڑی ہے تو ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس جائیداد کی حفاظت کریں۔ جب تک وہ بلوغت کے درجے میں قدم نہیں رکھ دیتے ہیں اور ان کو بہتر اور اچھے کام میں لگانے کی کوشش کریں تاکہ اس کے اندر زیادتی اور بڑھوتری ہوتی رہے۔ یہ معاشی تحفظ بھی ہماری ایک ذمہ داری ہے کہ ہم اس کام کو انجام دیں۔ اگر باپ مرنے کے وقت مال چھوڑا ہے، جائیداد چھوڑا ہے، تو ایسی صورت میں پھر اس کی حفاظت ہماری ذمہ داری بنتی ہے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید کے اندر بیان فرماتا ہے، وابتلوا الیتامى حتى اذا بلغوا النکاح، یتیم بچوں کو آزماؤ یہاں تک کہ جب وہ بلوغت کو پہنچ جائیں، فَإِنْ آنَسْتُم مِّنْهُ رُشْدًا، اور پھر جب تم ان کے اندر ہوشیاری پاؤ، فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ، تو ان کے مال کو ان کے حوالے کر دو، وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا، اور تم ان کے اندر اسراف کر کے اور جلد بازی میں اس کو ختم کرنے کی کوشش نہ کرو، اور جو مالدار ہو وہ حتی الامکان اس سے بچنے کی کوشش کرے، یعنی ان کے مال کو اپنے استعمال میں نہ لائے، ومن کان فقیرا فلیأکل بالمعروف، اور جو فقیر آدمی ہے، محتاج آدمی ہے اور کسی یتیم بچے کے مال کی حفاظت کرتا ہے تو معروف طریقے سے، بھلے طریقے سے اپنی ضروریات کے لیے اس میں سے وہ لے سکتا ہے۔ فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ، اور جب تم ان کے مال کو ان کے حوالے کرو تو کیا کرو، اس کے اوپر گواہ بنا لو، اور اللہ حساب و کتاب لینے کے اعتبار سے کافی ہے۔ اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تعالی نے یہ کہا ہے کہ اگر یتیم بچہ یا بچی ہے اور اس کا باپ روپیہ اور پیسہ جائیداد چھوڑ کر کے جاتا ہے تو سماج اور معاشرے کے افراد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کی حفاظت کریں، اور جب وہ بلوغت کے میدان میں قدم رکھ دیں، بالغ ہو جائیں، تو ان کو آزمایا جائے، ان کو دیکھا جائے ان کے اندر ہوشیاری پائی جاتی ہے یا نہیں، اگر ہوشیاری پائی جاتی ہے تو ایسی صورت میں پھر وہ مال ان کے حوالے کر دیا جائے کہ بیٹا لو، اب تم اس کی حفاظت کرو، تم اس کی دیکھ بھال کرو، جب تک تم نابالغ تھے ہم نے اس مال کی حفاظت کی، اور اسی طریقے سے ان کو تجارت کے اندر لگا کر کے حتی الامکان ان کو بڑھانے کی کوشش کی، اور کہا کہ جب تم مال ان کے حوالے کرو تو گواہ بھی بنا لو تاکہ بعد میں پھر تمہیں کسی دقت اور پریشانی کا
سامنا نہ کرنا پڑے. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ حَتَّى يَبْلُغَ أَشُدَّهُ. یتیم کے مال کے قریب نہ جاؤ مگر اچھے طریقے سے, یہاں تک کہ وہ سن رشد کو پہنچ جائیں, بلوغت کے میدان میں قدم رکھ دیں. تو یہ مالی تحفظ کی بات کہی گئی ہے کہ ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے. اسی طریقے سے اگر وہ غریب اور مسکین ہیں تو ان کی مالی امداد کی جائے, اور اسی طریقے سے اگر وہ صاحب حیثیت ہیں اور باپ مال چھوڑ کر کے گیا ہے تو اس مال کی حفاظت کی جائے, اور بلوغت کے بعد پھر وہ مال ان کے حوالے کر دیا جائے. اگر ہم کریں گے تو اللہ کے رسول کی معیت حاصل ہوگی, اسی طریقے سے ہماری روزی کے اندر زیادتی ہوگی اور ہم بہت زیادہ ثواب کے حقدار ہوں گے. اس کے برخلاف اگر ہم یتیموں کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش آتے ہیں, ان کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرتے ہیں, ان کی کفالت نہیں کرتے ہیں, ان کا معاشی تحفظ نہیں کرتے ہیں, تو اسلام نے اس کو گناہ کبیرہ گردانا ہے اور اس پر وعیدیں سنائی ہیں, اور یہی نہیں بلکہ جہنم کی دھمکی بھی دی گئی ہے. اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا فذلک الذی یدعو الیتیم, یہی وہ شخص ہے جو یتیموں کو دھکا دے کر کے اپنے گھروں سے بھگاتا ہے. اس آیت کریمہ کے شان و نزول میں جو واقعہ ذکر کیا گیا ہے وہ اس طرح ہے کہ یہ آیت کریمہ ابو جہل کے بارے میں نازل. ابو جہل کے پاس ایک یتیم بچے کا مال تھا, وہ یتیم بچہ اس کے پاس آ کر کے التجا کرتا ہے کہ میرے پاس پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہیں, لہذا تم مجھے کپڑا دلا دو. وہ اس کی جانب کوئی توجہ نہیں دیتا ہے, کوئی دھیان نہیں دیتا ہے. کھڑا کھڑا وہ بچہ پھر وہاں سے چلا جاتا ہے. سرداران قریش اس ماجرے کو دیکھ رہے تھے. بچہ جب جانے لگتا ہے تو اس کو اپنے پاس بلاتے ہیں اور ازراہ مذاق یہ کہتے ہیں کہ دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ, وہ تمہیں تمہارا حق دلا دیں گے. کیا سوچ کر کے کہا تھا مشرکین مکہ نے, سرداران مکہ نے, کہ اگر ابھی اس یتیم بچے کے کہنے پر محمد جائیں گے تو ایسی صورت میں پھر ابو جہل سے جھڑپ ہوگی, ابو جہل مارے گا, گالی دے گا, ستائے گا, اور ہم کھڑے ہو کر کے مزے لیں گے. وہ یتیم بچہ ان سرداروں کے کہنے پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتا ہے. اللہ کے رسول دیکھتے ہیں, پوچھتے ہیں بیٹے کیا ماجرا ہے, پورا واقعہ ذکر کرتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بچے کا ہاتھ پکڑتے ہیں اور اس کے بعد میں پھر ابو جہل کے گھر لے کر کے جاتے ہیں اور کہتے ہیں ابو جہل تم اس کا مال دے دو. یہ کہنا تھا کہ ابو جہل گھر کے اندر جاتا ہے اور اس کا جو حق بنتا تھا اس کو لا کر کے اس کے حوالے کر دیتا ہے. سرداران قریش دور کھڑے ہو کر کے دیکھ رہے تھے کہ ابھی تو مزہ آئے گا, ابو جہل سے گفتگو ہوگی اور وہ اول فول بکے گا, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر وہ کچھ جواب نہ دے سکا, بلکہ چپکے سے جا کر کے گھر سے لا کر کے اس کا جو حق بنتا تھا اس کے حوالے کر دیا. جب اللہ کے نبی واپس چلے گئے اور ابو جہل سرداران قریش کے پاس گیا تو کیا کہتے ہیں, ابو جہل لگتا ہے کہ تم بھی مسلمان ہو گئے ہو, محمد کے دین کو تم نے بھی اختیار کر لیا ہے. کہا نہیں تو, کہا پھر کیسے تم نے یہ کام کیا؟ کہا واللہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات مجھ سے کہہ رہے تھے تو مجھے یہ اندازہ ہو رہا تھا کہ چاروں طرف میرے لوگ حربہ لیے ہوئے کھڑے ہوئے ہیں, اور اگر میں نے ذرا سی لغزش کی اور ان کی بات کو نہیں مانا تو آن کی آن میں یہ ہمیں ہلا کر کے رکھ دیں گے. مجھے ڈر اور خوف پیدا ہوا, دہشت پیدا ہوئی, مجھے ایسا لگا. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے فذلک الذی یدعو الیتیم, کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ قیامت کے حقوق کو بھی جھٹلاتا ہے اور یتیموں کو دھکا دے کر کے بھگاتا ہے. جو ہے یہ ایمان کے منافی چیز ہے, جس کے پاس ایمان نہیں ہوتا ہے وہی یتیم بچوں کو دھکے دیتا ہے, وہی یتیم بچوں کو بھگاتا ہے. اسی طرح یتیم کو ستانا, اس کے اوپر ظلم کرنا روزی کے اندر تنگی کا ذریعہ اور سبب ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنَ
کلا بلا تکرمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین. اور واما اذا مبتلاہ, اللہ رب العزت جب اس کو آزماتا ہے اور اس پر اس کی روزی تنگ کر دیتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ میرے رب نے میری اہانت کی ہے. اللہ تعالیٰ کلا بلا تکرمون الیتیم, یہ تمہاری روزی کے اندر جو کمی آئی ہے اور اسی طریقے سے تنگی آئی ہے, یہ اس بنیاد پہ نہیں ہے کہ تمہاری اہانت کی بنیاد پر ہے, بلکہ تم یتیموں کی تعظیم نہیں کرتے ہو. کلا بلا تکریم الیتیم, ہرگز نہیں, تم یتیموں کی تعظیم نہیں کرتے ہو. ولا تحاضون علی طعام المسکین, اور نہ مسکینوں کو کھانا کھلانے پر ابھارتے ہو, جو ان کو کھانا بھی نہیں دیتے ہو. جو معلوم یہ ہوا کہ اگر ہم یتیموں کے ساتھ بدسلوکی سے پیش آئیں گے, ان کی مالی امداد نہیں کریں گے, ان کو کھانا نہیں کھلائیں گے, تو ایسی صورت میں پھر ہمارے رزق کے اندر تنگی آئے گی, اللہ رب العزت ہمارے رزق کو تنگ کر دے گا. اسی طرح اگر کوئی آدمی یتیم کے مال کو ہڑپ کر جاتا ہے, کھا جاتا ہے, تو ایسی صورت میں پھر اس کا ٹھکانہ جہنم. اللہ رب العزت نے فرمایا ان الذین یاکلون اموال الیتام ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا, جو لوگ یتیموں کے مال کو کھا جاتے ہیں ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا, وہ اپنے پیٹ کے اندر جہنم کی آگ بھر رہے ہیں, وہ جہنم کے اندر داخل ہوں گے. تو ناظرین, جس طرح یتیموں کے ساتھ اس نے سلوک کرنے کی فضیلت آئی ہے, اسی طرح اگر ہم یتیموں کے ساتھ بدسلوکی کرتے ہیں اور ان کے حقوق کی ادائیگی نہیں کرتے ہیں, تو اسی طرح اس کے اوپر وعیدیں بھی آئی ہیں کہ اگر ہم یتیموں کے ساتھ بدسلوکی کرتے ہیں تو ہماری روزی کے اندر تنگی آتی ہے, اگر ظلمن ہم یتیموں کے مال کو کھا لیتے ہیں تو گویا کہ ہم اپنے پیٹ کے اندر جہنم کی آگ بھر رہے ہیں اور ہمیں جہنم کے اندر داخل ہونا پڑے گا. اسی طرح اللہ رب العزت نے بیان فرمایا وَآتُوا الْيَتَامَ أَمْوَالَهُمْ, یتیموں کو ان کا مال دے دو, وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ بِالطَّيِّبِ, اور ناپاک چیز کو پاک چیز کے ساتھ نہ ملاؤ, وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَهُمْ إِلَى أَمْوَالِكُمْ, اور ان کے مال کو اپنے مال کے ساتھ ملا کر کے نہ کھاؤ, انہ کان حوبا کبیرا, یہ بہت بڑا گناہ ہے. تو یتیموں کا مال اگر ہے تو ظلمن نہیں کھانا چاہیے, اگر کوئی کھاتا ہے تو ایسی صورت میں پھر گناہ کبیرا کا مرتکب ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس بات کی وضاحت کی ہے کہ یتیموں کا مال کھانا یہ کبیرا گناہ میں سے ہے, بڑے بڑے گناہوں میں سے ہے. اللہ کے نبی نے کہا اجتنبوا السبع الموبقات, سات ہلاک کرنے والی چیزوں سے بچو. قالوا یا رسول اللہ ما ہن, صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول وہ سات چیزیں کیا ہیں؟ اللہ کے رسول نے کہا الشرک باللہ, اللہ کے ساتھ شرک کرنا, جادو, اور اس نفس کو قتل کرنا جس کو اللہ تعالی نے حرام قرار دیا ہے مگر حق کے ساتھ. اسی طرح وعقل الربا, سود کھانا, وعقل مال الیتیم, یتیم کا مال کھانا, والتولی یوم الزحف, لڑائی کے دن پیٹ پھیر کر کے بھاگنا, وقصف المحسنات الغافلات المؤمنات, اور مومنہ پاک دامن غافلہ عورتوں کے اوپر تہمت لگانا. یہ سات چیزیں ہیں جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے گناہ کبیرہ بتلایا ہے. پہلی چیز اللہ کے ساتھ شرک کرنا, دوسری چیز جادو, تیسری چیز ہے کسی مسلمان کو ناحق قتل کرنا. حق کے ساتھ کیا ہے؟ حق کے ساتھ یہ ہے ناظرین, کسی بھی مسلمان کا خون کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے. ہاں, تین درجے ایسے ہیں یا تین باتیں ایسی ہیں کہ جس کی بنیاد پر ایک مسلمان کا خون حلال ہو جاتا ہے. وہ کون کون ہے؟ مثال کے طور پہ کوئی آدمی ہے اور شادی شدہ ہے, زنا کرتا ہے, شریعت کہتی ہے کہ پتھر مار مار کر کے اس کو رجم کر دیا جائے. اسی طرح کوئی آدمی ہے کسی مسلمان کو قتل کر دیتا ہے. اب مقتول کے اولیاء کے بارے میں تین باتیں کہی گئی ہیں, چاہے تو قاتل کو معاف کر دیں یا چاہے تو دیت لے لیں. اگر نہ معاف کرتے ہیں نہ دیت لیتے ہیں بلکہ خون بہا اور قصاص لینے پر راضی ہیں اور تیار ہیں, تو ایسی صورت میں پھر اس قاتل کو اس مقتول کے بدلے میں قتل کرنا جائز اور درست ہے. اسی طرح کوئی آدمی مسلمان ہے لیکن پھر مرتد ہو کر کے دین اسلام سے پھر جاتا ہے, اس کو بھی قتل کرنے کی اجازت ہے. تو کہا
کہ وقتل النفس التی حرم اللہ الا بالحق، ان نفس کو قتل کرنا یہ گناہ کبیرہ میں سے جس کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے مگر حق کے ساتھ. اسی طرح واکل ربا، سود کھانا، سود بھی یہ انسان کے جسم کے لیے، انسانی سماج اور معاشرے کے لیے بڑا ہی نقصان دہ. اس کے اندر بھی آج انسانوں کی اکثریت پھنسی ہوئی نظر آ رہی ہے. اسی طرح وہ اکل مال یتیم، یتیم کا مال کھانا، یہ بھی کیا ہے گناہ کبیرہ میں سے. وہ تولی و مذاف، لڑائی کے دن پیٹ پھیر کر کے بھاگنا. قرآن مجید کے اندر سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے کہ لڑائی کے دن پیٹ پھیرنا جائز اور درست نہیں ہے. دو شکلیں ایسی ہیں کہ اگر انسان پیٹ پھیرتا ہے تو اس کا پیٹ پھیرنا درست ہو سکتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ جنگی چال چلنے کے لیے، مثال کے طور پہ آدمی لڑائی لڑ رہا ہے، دشمن سے مقابلہ آرائی کر رہا ہے، اور اس کے بعد میں پھر پیترا بدل کر کے دوسری طرف سے حملہ کرنا چاہتا ہے، لہذا وہ پیچھے ہٹتا ہے تاکہ دشمن ہمارے دائرے کار میں آ جائے. اسی طرح جب پیچھے ہٹتے ہوئے چلا جاتا ہے، اس کے بعد پھر جب دشمن اس کے دائرے کار کے اندر آ جاتا ہے تو پھر پلٹ کر کے اچانک اس کے اوپر وار کرتا ہے. دشمن یہ سمجھتا ہے کہ بھاگ رہا ہے، لیکن پھر جب اس کے اندر تھوڑی سی طاقت آ جاتی ہے اور اس کی فوج بالکل چاقو چوبند ہو جاتی ہے تو پھر پلٹ کر کے اچانک اس کے اوپر وار کر دیتا ہے. اگر اس طرح پیٹ پھیرتا ہے تو اس کا پیٹ پھیرنا جائز ہے. اسی طرح ایک آدمی لڑائی کر رہا ہے، لڑائی کرتے کرتے اکیلے بچا، اب دشمنوں سے مقابلہ کرنا بڑا مشکل ہے، تو اس لیے کہ جا کر کے وہ اپنے ساتھیوں سے مل جائے اور پھر مل کر کے دوبارہ دشمن کے اوپر حملہ کرے، اگر بھاگتا ہے اس اعتبار سے اور میدان جنگ چھوڑتا ہے اس لیے، تو اس کا بھاگنا جائز اور درست ہے. ورنہ پھر لڑائی کے دن پیٹ پھیر کر کے بھاگنا یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے. اسی طرح پاک دامن مومنہ عورتوں کے اوپر تہمت لگانا یہ بھی کبیرہ گناہوں میں سے ہے. تو اگر ہم حسن سلوک کرتے ہیں تو اس کا بدلہ جنت ہے، اگر ہم ان کے مال کو ظلمن کھاتے ہیں یا اسی طریقے سے ان کے ساتھ بدسلوکی سے پیش آتے ہیں تو اس کے بالمقابل میں ہمارے لیے جہنم ہے. ان چیزوں کو سامنے رکھ کر کے اور اس کے بعد میں یتیموں کے حقوق کی ادائیگی کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیموں کے ساتھ حسن سلوک کر کے، ان کے سروں کے اوپر شفقت کا ہاتھ پھیر کر کے اپنی امت کو یہ درس دیا ہے، سبق دیا ہے کہ اے میری امت کے لوگوں، جیسا میں نے کیا ہے ایسا تم بھی سماج اور معاشرے کے یتیم بچوں اور بچیوں کے ساتھ پیش آنے کی کوشش کرو. حضرت عبداللہ بن جعفر بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اوپر شفقت کا ہاتھ پھیرا اور کہا اللہ مخلف جعفر فی اہلہ، اے اللہ تو جعفر کے اہل کے اندر بہترین جانشین اس کو بنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس یتیم بچے جعفر بن ابی طالب کے لڑکے تھے، کون؟ حضرت عبداللہ بن جعفر. حضرت جعفر شہید ہو گئے تھے اور اس کے بعد میں پھر ان کے لڑکے عبداللہ، اللہ کے رسول علیہ وسلم نے اس یتیم بچے کے اوپر شفقت کا ہاتھ پھیرا اور اس کے بعد میں پھر ان کے لیے دعائیں دیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی یتیموں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتے تھے اور صحابہ کرام بھی آپ کے عمل کو دیکھ کر کے اسی طرح عمل انجام دیتے تھے. تو ناظرین، ان کے حق کو ادا کرنا تین اعتبار سے، ایک تو ان کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے، دوسرے یہ کہ اگر وہ غریب ہوں تو ان کی مالی امداد کی جائے، اسی طرح اگر وہ صاحب حیثیت ہوں تو ان کے مال کا تحفظ کیا جائے اور ان کی حفاظت کی جائے، اور اس کے بعد میں پھر جب وہ بڑے ہو جائیں تو پھر ان کے اندر صلاحیت دے کر کے وہ مال اور وہ جائیداد ان کے حوالے کر دی جائے، اور ہمیشہ ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی کوشش کی جائے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر کوشش کریں گے تو اللہ کے رسول کی معیت بھی ہمیں حاصل ہوگی، ہمیں جنت بھی حاصل ہوگی، ہمارے رزق کے اندر کشادگی ہوگی، زیادتی ہوگی، اور اگر ہم اس کے برخلاف کریں گے تو ایسی صورت میں پھر اس کے بارے میں وعیدیں بھی ہیں جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا اور بیان کیا ہے. تو حقوق العباد میں سے یتیموں اور مسکینوں کے بھی حقوق ہیں جن کی ادائیگی ہمارے لیے لازم اور ضروری ہے. ناظرین، وقت ختم ہو رہا ہے، انشاءاللہ موقع ملا تو پھر ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.